نعرہ حیدری، نعرہ حیدری، شہزادہ غوث اعظم، جانشین سرکار شاہ میرا، جانشین مخدوم اشرف، حضرت اویس میاں صاحب قبلہ، قادری میاں صاحب قبلہ، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، ہماری طاقت، ہماری ہمت، جانشین مخدوم اشرف، سے سرکار شاہ میرا، دیکھو دیکھو کون آیا، سنیوں کا شیر آیا، دیکھو دیکھو کون آیا، سنیوں کا شیر آیا، محترم افراد، آپ کے خصوص تکبیر اور بلند آواز سے نعرہ رسالت، جانشین غوث اعظم، جانشین غوث اعظم، سرکار شاہ میرا، ان سے سرکار شاہ میرا، نعرہ غوثیہ، ماشاءاللہ ماشاءاللہ سبحان اللہ، دیکھ رہے ہیں آپ، ہم سب خادم ہیں، جو مخدوم ہیں وہ آ رہے ہیں، ہم سب جس قافلے کی گرد و غبار ہیں، اس قافلے کی لگام جن عظیم شخصیتوں کے ہاتھ میں ہے وہ ہماری نگاہوں کے سامنے ہے، آتی ہے کہاں روز روز ایسی ہستیاں، بستی ہے جن کے دم سے محبت کی بستی ہے۔